یہ سب جانور اللہ کی مخلوقات ہیں، ان سے محبت کرنا، ان کی خدمت کرنا، ان کی تکلیف پر تکلیف محسوس کرنا، یہ ایک مسلمان کے ایمان کا تقاضا ہے۔ اور بہت سی روایتوں میں خود رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ ہر جگر تر جس کی تم خدمت کرتے ہو، جس میں جان ہے، وہ تمہارے لیے آخرت میں اجر کا باعث بنے گا، اور اگر کسی جانور کو تکلیف دو گے تو اس کے لیے اللہ کے ہاں جواب دہ ہوگے۔ اس لیے اس کا کوئی مذہبی لحاظ سے تو سوال ہی نہیں ہے۔ بعض اوقات ہوتا ہے کہ کسی چیز کے بارے میں کوئی غلط فہمی یا غلط تعبیر لوگوں میں ایک رائے پیدا کر دیتی ہے، لیکن اس کے بعد بھی یہ کہ آپ اینٹ ماریں، پتھر ماریں، جانوروں کو تنگ کریں، جانوروں کو کسی بری حالت میں رکھیں، یہ تو ہر حال میں ایک بڑا جرم ہے، اور اس کا سدباب جس طرح باقی دنیا حساس اور کر رہی ہے، ہمیں سب سے بڑھ کر، سب سے آگے ہو کر کرنا چاہیے۔ زو بنے ہوتے ہیں، چڑیا گھر، جہاں جانوروں کو قید کر کے رکھا جاتا ہے اور لوگ آتے ہیں، ان کو دیکھتے ہیں، محظوظ ہوتے ہیں، نیچر کا علم بھی حاصل کرتے ہیں، تو یہ بھی آپ کو لگتا ہے کہ جو دینی تصورات یا دینی تعلیم کے لحاظ سے کوئی قابل اصلاح چیز ہے؟ دین تو بہت بڑی چیز ہے، میں تو اس کو انسانیت کے خلاف سمجھتا ہوں، یعنی آپ کو جو اللہ تعالیٰ نے انسانی شعور دیا ہے وہ بھی